बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सैयद मोहम्मद यासीन हाशमी MM न्यूज़ के साथ एक बार फिर शहर इक़्तिदार से हाज़िर खिदमत है। नाजरीन, मैं इस वक्त जामिया हिफ्ज़ा में मौजूद हूँ। जामिया हिफ्ज़ा और लाल मस्जिद की सिचुएशन इस वक्त बड़ी टेंस किस्म की है। मुहासरा कर लिया गया है पुलिस की तरफ से, कमांडोज़ और इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने घेरा हुआ है इस वक्त जामिया हिफ्ज़ा को और लाल मस्जिद को। अब ये मुहासरा जो है ये आए दिन जारी रहता है। अब इसकी क्या असल हक़ाइक़ क्या हैं? हज़रत मौलाना मोहम्मद अब्दुल अज़ीज़ गाज़ी हिफ़्ज़ुल्लाह मेरे साथ मौजूद हैं। एक तो उनसे पूछते हैं कि मुतालबात क्या है, दूसरा ये कि आए दूसरे दिन ये मुहासरा क्यों किया जाता है। जी हज़रत जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मुहासरा जो है इसकी तो तवील दास्तां है। तकरीबन सन 2004 से पहले हमारा मुहासरा शुरू किया गया था। सन 2004 में हुआ, फिर 5 में एक ऑपरेशन भी इन्होंने करने की कोशिश की, पुलिस ने छापा मारा, काफ़ी बच्ची ज़ख्मी हुई। फिर 6 में हुआ, 7 में फिर ऑपरेशन हुआ सानहा लाल मस्जिद और जामिया हिफ्ज़ा। उसके बाद से लेकर आज तक वक्फ़े से ये जारी रहता है। उसकी वजह यह है कि वो उस आवाज़ से ख़ाइफ़ हैं जो आवाज़ यहाँ से बुलंद हो रही है। ये पाकिस्तान कुरान और सुन्नत के निफाज के लिए बना था। 20 लाख अफराद ने क़ुरबानियाँ दी थी। लेकिन अफसोस और दुख का मकाम यह है कि सिर्फ़ पाकिस्तान बनने के बाद चेहरे बदले हैं, निज़ाम वही चल रहा है। पहले अंग्रेज़ के हम ग़ुलाम थे, अब अंग्रेज़ के ग़ुलामों के ग़ुलाम बना दिए गए। वही निज़ाम, वही क़ानून, वही सिस्टम। और पहले अंग्रेज़ के हम यहाँ ग़ुलाम रहे और अंग्रेज़ चला गया तो उसने अपने एजेंटों को छोड़ कर गया, उनका ग़ुलाम बना दिया। आज हमारा मसला यह हमसे क्यों ख़ाइफ़ है कि हम इस्लामी निज़ाम की आवाज़ बुलंद करते हैं, कुरान और सुन्नत के निफाज की बात करते हैं, शरीयत मुतहरा की बात करते हैं, और फिर हम ये कहते हैं कि अमीर और गरीब का ये जो तनासुब बहुत बढ़ा दिया गया है कि एक तरफ इस मुल्क पे कोई 25-30 लाख इंसान है जो इस मुल्क का बादशाह और किंग बना हुआ है, और दूसरी तरफ करोड़ों मुसलमान जो उनके घर हैं वो जाकर देखे जाएं तो बेचारे कस्म पुरसी में रह रहे हैं। कहा जा रहा है मदीने की रियासत, लेकिन मदीने की रियासत में गरीब के घर और दूसरों के घर, आवाम जो है ना, जो हुक्मरानों के घर और आवाम के घर में कोई फ़र्क था? कोई बड़ा तनासुब नहीं था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर देख लीजिए, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर, हज़रत उमर फ़ारूक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर, ये सारे के सारे घर सादा ज़िंदगी वाले थे। आज वज़ीर आज़म के घर को देखिए, वज़ीर आज़म हाउस को देखिए, सदर हाउस को देखिए, और हमारे जर्नलों के घरों को देखिए, DC और कमिश्नर के घरों को देखिए, और एक गरीब के घर भी जाकर देखिए बलूचिस्तान के, या बलूचिस्तान तो छोड़िए, इस्लामाबाद में आ जाइए कि 2-2, 3-3 मरले के मुश्किल से मकान है, झुग्गियाँ बनी हुई हैं, और एक तरफ बादशाही ज़िंदगी बसर हो रही है। तो इस आवाज़ से ख़ाइफ़ हैं जो हम आवाज़ लगा रहे हैं, और वह है कुरान और सुन्नत के निफाज की आवाज़। वो पहले भी लग रही थी, अब भी लग रही है, और इंशाअल्लाह लगती रहेगी। हम ये समझते हैं कि हमारे मुल्क के अंदर सबसे बड़ा अलमिया अगर है वो यही है कि यहाँ कुरान और सुन्नत का निफाज अदालतों में नहीं है। वही अंग्रेज़ का निज़ाम चल रहा है जो पहले वहाँ चल रहा था, आज भी अंग्रेज़ का निज़ाम चल रहा है। अब जो सरदस्त मसला है वो ये है कि लाल मस्जिद में हमने जब आए थे तो मुआहिदा करके आए थे 2 महीने का, और कहा था मुहासरा ख़त्म होगा, लेकिन दोबारा मुहासरा कर लिया गया। हमारी गुजारिशों, इल्तिजाओं, इल्तिमास के बावजूद लाल मस्जिद का मुहासरा भी शदीद तर है, और जामिया हिफ्ज़ा जी 732 का मुहासरा भी कर लिया गया। अभी भी इंतज़ामिया आई हुई थी, असिस्टेंट कमिश्नर दानिश साहब आए हुए थे, और उसके साथ पुलिस के अफसरान थे। फिर DC साहब से भी बात कराई। मैंने कहा जी बात यह है कि वो कहते कि आप जो बाहर निकल रहे हैं और लाल मस्जिद की तरफ आपने हरकत करनी है, जाना है, और हमने यही कहा था कि आज हम निकलेंगे और निकल कर जामिया हिफ्ज़ा का मुहासरा, लाल मस्जिद का मुहासरा ख़त्म करेंगे। लेकिन उससे कबल ही आप देख रहे हैं कि वहाँ बहुत ज़्यादा पुलिस, कमांडो, लेडीज़ पुलिस और बख्तरबंद गाड़ियाँ और वाटर कैन, बहुत सारी चीज़ें जमा कर दी हैं, और वो लोग जो निहत्ते हैं, हमारी निहत्ती तालिबात है, उनके लिए सब कुछ किया जाए। हम ये समझते हैं कि ये जुल्म ज़्यादती है, और पूरी कौम को इसके ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करनी चाहिए और निकलना भी चाहिए। और इस ताक़ूती निज़ाम जो हमारे मुल्क का चल रहा है, जो अमीर के लिए और है, गरीब के लिए और है, और गरीब के लिए तो उसका अलग कानून है, उसको जो उठा के ले जाएंगे जो है वो उसको डाकू भी है, चोर भी है, तो उसकी रात दिन पिटाई लगाएंगे। और जो बड़े बड़े डाकू हैं उनके लिए, मुझे यहाँ ऐसे एक अफसर कहने लगे जी क्या हम चोरों डाकुओं को ना मारें?
میں نے کہا جی آپ جو بڑے بڑے ڈاکو ہیں زرداری نواز شریف جن کے باہر اثاثوں کے اثاثے ان کو کبھی پٹائی کر سکتے ہیں؟ کہتے ہیں نہیں ان کے سامنے تو وہ سر کی بات کرنا ہے، ہمارے سر ہے۔ میں نے کہا یہی تو المیہ ہے کہ بڑے سے بڑا جو چور ہو اربوں روپے کی چوری اور ڈاکہ ڈال دے انہیں پوچھا ہی نہیں جا سکتا۔ ٹھیک ہے غریب بھی چوری کرتا ہے اور اس کی چوری 1000 کی 2000 10,000 کی ہوگی تو اس کو آپ لٹا کے پھینٹی لگاتے ہیں، اور نہ بھی ماننا ہو تو مان جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں روس میں ایک مرتبہ روسی صدر کی گھڑی گم ہوگی، اس نے اپنے پی اے سے کہا بھی گھڑی گم ہو گئی تو تلاش کرانا، تو اس نے لوگوں کو اٹھایا، پولیس والوں کا پتہ کرو کس نے کیا، اور چند گھنٹوں کے بعد اسے یاد آئی تو میں نے فلاں جگہ رکھی تھی، میں نے غلطی سے کہہ دیا۔ اس نے اپنے پی اے کو بلایا، کہا وہ میں نے غلطی سے کہہ دیا تھا، مجھے خود ہی بھول گیا تھا، وہ میں نے جگہ یاد آ گئی، وہ مل گئی۔ کہنے لگے سر وہ تو ٹھیک ہے لیکن ہم 17 آدمیوں سے اقرار بھی کرا چکے ہیں، یہاں اتنا مار کے جس سے چاہو اقرار کرا لو۔ صحیح۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں قرآن و سنت کا نفاذ ہونا چاہیے، اس ملک کی عدالتوں میں قرآن و سنت کا نفاذ ہونا چاہیے، اور جتنے انگریزوں نے جاتے ہوئے جن کو اثاثے دیے تھے ان کے اثاثے اسلامی نظام نافذ کر کے ضبط ہونے چاہیے۔ یہ نہیں کہ مقدمہ چلے گا، کوئی مقدمہ نہیں، آپ اثاثوں کی مقدار متعین کر دیں کہ اتنے اثاثے، اتنے ایکڑ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھتے تھے جس کے اثاثے زیادہ ہوتے ضبط کر لیتے، گورنروں کے گھر دیکھتے ہیں۔ آج میں کہتا ہوں سارے جرنیلوں کے گھر چیک ہونے چاہیے، اور آپ میڈیا کو اجازت ہونی چاہیے تمام جرنیلوں کے گھر جانے کی، تمام کرنلوں کے گھر جانے کی، تمام میجروں کے گھر جانے کی، تمام ڈی سیوں کے گھر جانے کی۔ ہم اپنے گھر چیک کرانے کو تیار ہیں، اور تمام مولویوں کے بھی، مولوی بھی بڑے شہزادے بن چکے ہیں۔ اب بڑے بڑے مدارس جائیں کراچی کے، ان کے گھر شہزادوں والے گھر بن چکے ہیں۔ ہم کہتے ہیں ان کے گھر بھی چیک ہونے چاہیے مولویوں کے بھی، کہ کیسی بود و باش ہے، قوم کا پیسہ ہے، ان کا ذاتی پیسہ نہیں ہے، وہ کیوں اتنی اعلیٰ بود و باش اختیار کر رہے ہیں؟ وہ کیوں نہیں اپنی بود و باش کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کرتے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر کیسا تھا؟ حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق کا گھر کیسا تھا؟ آج گھر بولتے ہیں، آپ چھوڑیے اس کو کس نے کرپشن کی ہے کہ نہیں، ان کے اثاثے چیک کیجئے، سارے اثاثے پوری دنیا میں جتنے ہیں، نواز شریف کے ضبط کیجئے، زرداری کے ضبط کیجئے، تمام سیاستدانوں کے ضبط کیجئے، تمام چیف جسٹس صاحبان جو ہے نا جو ریٹائر ہو گئے ان کے ضبط کیجئے، تمام جرنیلوں کے ضبط کیجئے، اور ایک حد متعین کیجئے۔ چلو مان لیا 5 ایکڑ ہے، 10 ایکڑ ہے، 20 ہے، 30 ہے، کچھ سمجھ تو آتی ہے۔ 10,000 ایکڑ، 20,000 ایکڑ، اور اثاثے ان کو پتہ ہی نہیں ہے۔ اس سے ہم اس طاغوتی نظام کے خلاف چونکہ آواز بلند کر رہے ہیں، اس سے وہ اس بارے میں تو کہہ نہیں سکتے کچھ، وہ کہتے ہیں یہ تو بات تو آپ کی صحیح ہے۔ تو ان کا یہ ہوتا ہے کہ جی آپ کے ہاں لال مسجد میں 30 بچیاں ہونی چاہیے۔ میں نے کہا جی کیوں، کیا پریشانی کیا ہے؟ سکولوں میں تو بڑی بڑی بچیاں ہوتی ہیں، وہاں 30 بچیوں پر کیا تکلیف ہو رہی ہے؟ آپ نے تو ہمیں جامع حفصہ، سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا جامع حفصہ بنا کے دیں گے، بنا کر دو، ان کے بجلی گیس کے بل۔ میں نے کہا تو آپ کے ذمہ تو اربوں روپے کے ہمارے قرضے ہیں، دیت دو، دیت نہیں دی، جامع حفصہ بنا کر دو، نہیں بنا کر دیا، جامع حفصہ کے بجلی اور گیس کے بل دو، وہ نہیں دیے، جامع حفصہ کے اساتذہ استادیوں کی تنخواہیں دو، وہ نہیں دیے۔ سارا زور اس پر ہے جی لال مسجد میں جو ہے وہ جامع حفصہ بھائی بنا ہوا تھا، ہم نے اسی کو بنانا ہے نا۔ تو وہاں اگر 30 بچی، ہم نے کہا یہ معاہدے کے بھی، معاہدے میں کوئی ایسی بات نہیں تھی، ام احسان صاحبہ نے آ کے معاہدہ رکھ دیا ان کے سامنے جس پر ڈی سی صاحب کے دستخط ہے۔ اب یہ بہانے بنا رہے ہیں کہ جی وہاں بچیاں 30 کریں تو ہم محاصرہ ختم کریں گے۔ میں نے کہا جی کل آپ کہیں گے جی 20 کر دیں، اور یہ جامع حفصہ میں بھی 1300 1400 1500 بچی آپ کہیں گے جی اس کو 100 پر لے آئیں، یہ کوئی بات ہے؟ ہم نہیں مان سکتے۔ تو بہرحال یہ ظالمانہ اور طاغوتی نظام ہے، ہم اس کے خلاف آواز بلند کرتے رہیں گے، اور ہماری بچیاں تھوڑی دیر میں انشاءاللہ باہر نکلیں گی، جس حد تک جا سکیں انشاءاللہ جائیں گی، باقی اللہ کے تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، اور اللہ تعالیٰ آسان فرمائیں گے۔ پوری قوم سے دعاؤں کی اپیل ہے۔ ناظرین، جیسا کہ حضرت مولانا محمد عبدالعزیز غازی حفظ اللہ صاحب کا کہنا ہے کہ مطالبات تو وہی ہیں جو شروع سے چلے آ رہے ہیں، جو کہ انہوں نے مانے بھی تھے کہ جامع حفظہ بنا کے دیں گے تو دیں جامع حفظہ بنا کے، اور اس کے ساتھ ساتھ دیت دینی تھی وہ بھی نہیں دی، اس کے ساتھ ساتھ جو بل تھے گیس پانی بجلی کے وہ بھی نہیں دیے گئے، اساتذہ کرام کی جو تنخواہیں تھیں وہ بھی نہیں دی گئیں، اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ساتھ ریاست مدینہ جو ہے وہاں پر ہر ایک چھوٹے بڑے کے مساوی حقوق ہیں، اور ریاست مدینہ وہ ریاست مدینہ ہے جہاں پر تمام لوگوں کے حقوق برابر ہوں، گھر برابر ہوں، ہر چیز ان کی ایکویلٹی ہو، چاہے وہ کوئی امیر ہے یا غریب ہے۔ تو یہ مطالبات ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی مطالبہ ہے کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نظام لے کے آئے تھے، جو اسلام وہ لے کے آئے تھے، اسی کا نفاذ چاہتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ وہ
اصل حقائق ہیں، اور یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں جن کا حضرت مولانا محمد عبدالعزیز غازی حفظ اللہ مطالبہ کر رہے ہیں، جبکہ انتظامیہ کے ساتھ بھی ان کی نیگوسیشن ہو چکی ہے، پولیس کے افسران کے ساتھ بھی یہ نیگوسیشن ہو چکی ہے، اور مولانا صاحب کا یہ بھی کہنا ہے کہ تھوڑی دیر میں ہم نکلیں گے جامعہ لال مسجد کی طرف، اور جس حد تک ہو سکے گا وہاں پہ بھی جائیں گے۔ ناظرین، یہ وہ تمام حقائق تھے جو براہ راست ہم آپ تک شہر اقتدار سے پہنچا رہے تھے۔ اسی کے ساتھ سید محمد یاسین ہاشمی کو MM نیوز کے ساتھ شہر اقتدار سے اجازت دیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ آپ کا نگہبان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔